السلام علیکم، میرا نام عظمت خان ہے، میں تجارت کرتا ہوں۔ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ شادیوں میں تحفے لینا سنت ہے، یعنی تحفے لینا سنت ہے، تو کچھ علاقوں میں جیسا ایسا ہے کہ مطلب وہ ایک اماؤنٹ دی جاتی ہے اور اس کو جو ہے تو اہیر کے نام سے جو ہے تو درج کیا جاتا ہے باضابطہ ایک ڈائری میں، اور اس میں ایسا ہوتا ہے کہ مطلب نام لکھے جاتے ہیں کہ اس نے دیا، اس نے نہیں دیا، اور یہ آیا تھا، یہ نہیں آیا تھا، سب اس سے معلوم پڑتا، اور اس کو جو ہے تو مطلب وہ تحفہ ہوں گا یا صدقہ ہوں گا یا پھر اس کو اہیر بولیں گے، اور کچھ علاقوں میں تو ایسا دیکھنے میں آیا کہ باضابطہ جو ہے تو کس نے کیا کیا دیا، کس نے ٹوکری دیا، بھگونا دیا، وہ ان کے نام بھی جو ہے تو اعلانات ہوتے اس کے۔ بھائی نے ایک سوال کیا کہ بہت سارے نکاح میں جب لوگ جاتے ہیں یا ولیموں میں تو لوگ وہاں جاتے ہیں تو ایک رجسٹر مینٹین ہوتا ہے کہ کون کون آیا، کتنے کتنے پیسے دیا، لکھا جاتا ہے، اور اعلان بھی ہوتا ہے۔ میں بھی ایک بار ایک شادی میں گیا تھا تو وہاں اعلان ہو رہا تھا، ان کی طرف سے 2 روپئے، ان کی طرف سے 1 روپیہ، ان کی طرف 5 روپئے، تو میں تعجب میں آیا کہ اعلان کیوں کرے، اب ہم چھوٹے تھے تو ہم کو بھی خوشی ہو رہی، ہم 2-2 روپئے لے جا کے دے رہے، ہمارا نام آ رہا، تو 2 روپئے لے جا کے دے رہے، نام آ رہا، نام بول رہے اپنا نام، تو اس میں نام آ رہا، بولے کتنا اچھا نام آ رہا، اپنا اعلان ہو رہا، خوشی ہوتی نا بچوں کو۔ تب میں نے چھوڑا، جب پہلی بار دیکھا تھا یہ اعلان کا سسٹم کیا ہے، بعد میں میں نے دیکھا کہ وہ سسٹم ہے، گاؤں میں جو آتا ہے اس کا نام درج ہوتا۔ اچھا دیکھے گیا تو نام کیا کہ لکھا ہوتا 5 روپئے 10 روپئے 20 روپئے، نہیں دیکھے گیا تو وہ بھی لکھا ہوتا کچھ نہیں دیا اس نے، اور یہی رسم کی وجہ سے کیا ہوتا، وہ بےچارے جو نہیں دے پاتے نا وہ جاوتوں میں آتے نہیں پھر، یا پھر وہ خاموخا خالی لفافے رکھ کے چل جاتے، کچھ نہ کچھ تو ہو، لیکن گاؤں میں تو خالی لفافہ بھی نہیں دے سکتے آپ، وہاں تو سیدھا دینا پڑتا اور وہ اعلان ہو جاتا اسے، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال یہ تو درست نہیں ہے، تو پھر نہ دینا سننا تھا، لیکن یہ درست نہیں، یہ وہ اہر والا سسٹم ہے جس کو بولیں گے رسم ہے، کچھ نہ کچھ آئے تو دیکھے جانا۔ اچھا اس کے پیچھے وجہ کیا بتاتے، لڑکی کی مدد ہو جاتی، بولے شادی کر رہے کی؟ تو پھر شادی کا کھانا کر رہے کیوں جب آپ کو مدد کی ضرورت پڑی اس کھانے کے اندر، بولتے مدد ہو جاتی کھانے میں، کر رہے کیوں پھر جب آپ ظلم ہو رہا ہے آپ پر، تو آپ سسٹم بند کیجیے۔ لیکن میں نے کہا نا ایک آدمی سے تبدیلی نہیں آتی، آج پورا سماج ہی غلاظت میں لگا ہوا، لیکن دھیرے دھیرے ان شاء اللہ کوشش کریں گے تو ختم ہوگا۔ لیکن آپ نے جو کہا واقعی مہر کی وجہ سے، اور وہ رسمی طور سے دیا جاتا ہے اور سب کو دینا پڑتا ہے، یہاں تک کہ جو چیزیں دی جا رہی، اور صدقہ کیجئے، تحفہ کیجئے، کوشش کیجئے خاموشی میں دے، چھپا کر دے، تاکہ اجر زیادہ ہو، اس لیے جتنا نام ریا نمود ہوں گے، لینے والا سوچ رہا میرا ہنڈا لوں گا تو نام آئیں گا، ہنڈا دیے تو کتنا بڑا نام ہے، اب وہ نیت سے لے جاتا تو اس کا تحفہ تو ٹھیک ہے اپنی جگہ، لیکن وہ نیت کی وجہ سے، نیت میں چونکہ اس کے فساد ہو گیا تھا، اس کو اجر نہیں ملے گا مثلاً۔ اور پھر اگر ریا مقصد تھا، دکھاوا، تو پھر تو شرک کی طرف بات چل جاتی، شرک خفی چھوٹا، شرک اصغر یا شرک خفی چھپا ہوا شرک، چھوٹے شرک کی طرف بات چل رہی ہے نا، ریا اخلاص کے خلاف۔ تو بہرحال کوشش کریں اخلاص کے ساتھ دیا کر دینا ہے تو، اور بول دے کہ نام وغیرہ ہم کو نہیں چاہیے۔ اور آپ نے جو سوال کیا نا، ہاں واقعی میں وہی قسم ہوتی ہے، ویسا سسٹم ہے تو اس کو توڑنے کی ضرورت ہے، اور ویسا نہیں ہے خالی خوشی سے لوگ دے رہے تو خوشی میں تحفہ یا کیش دینے میں بھی کوئی چل رہی اب آتی آتی، کیونکہ بہت ساری امہات المومنین کو تحفتاً صحابہ یا دیگر لوگ پیسہ بھی لا کر دیتے کہ آپ جو کرنا ہے کیجیے، امہات المومنین کا بھی خرچ کرتے اپنے اوپر اور کبھی صدقہ کرتے۔ ان شاء اللہ۔